میں تو جب 10 سال کا تھا نا تب میرے والد صاحب کا سایہ میرے سر سے اٹھ گیا تھا. ایک روڈ ایکسیڈنٹ میں میرے والد صاحب رمضان کے مہینے میں 12واں روزہ تھا, اللہ کو پیارے ہوئے, اللہ تعالیٰ ان کی بے حساب بخشش فرمائے. سحری کا وقت تھا, انتظار ہو رہا تھا کہ ابو ابھی آئیں گے سحری لے کے, تو پھر وقت نکل جاتا ہے, کئی سال ہو گئے میرے والد صاحب کی مثال کا تقریباً 45 سال 46 سال ہو گئے. وقت تو یوں نکلتا ہی نکل جاتا ہے, اور اللہ تعالیٰ کسی بھی جان پر اس کی استطاعت سے زیادہ بوجھ ڈالتا ہی نہیں. لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا, ہم نے بھی ایک گزرا, ہمیں بھی پتہ نہیں کتنا یاد کیا جائے گا. یاد اسی کو کیا جائے گا جس نے دنیا میں اللہ کو یاد کیا. داتا صاحب کو کون بھولا ہے؟ اللہ اکبر, 1000 سال سے اوپر ہو گئے لگتا ہے, اتنے پرانے لگتے ہیں. غوث اعظم کو کون بھولتا ہے؟ خواجہ غریب نواز کو کون بھولتا ہے؟ گنجے شکل کو اس نے بلایا. جتنے بھی اللہ والے ہیں جن کی مزاروں پہ آج جاتے ہیں لوگ, کون بلاتا ہے؟ کیوں نہیں بلایا جاتا؟ اس لیے کہ انہوں نے دنیا میں یاد کیا اللہ کو. یاد اسے ہی کیا جاتا ہے جو دنیا میں اللہ کو یاد کرے, اللہ کے محبوب کو یاد کرے. یہ اللہ کا وعدہ ہے, فاذکرونی اذکرکم, تم میرا ذکر کرو میں تمہارا چرچا کروں. اللہ تعالیٰ ہمیں ذاکر بنا. آمین. اور اعلیٰ حضرت کہتے ہیں کہ ہے کون جو گریا کرے یا فاتحہ کو آئے. کس کے پاس اتنا ٹائم ہے جو رو رو کے ہمارے لیے دعائیں کرے گا یا فاتحہ پڑھنے کے لیے آ جائے؟ ہے کون جو گریا کرے یا فاتحہ کو آئے, بے کس کے اٹھائے تیری رحمت کے بھرن پھول. آج دنیا میں حضور سے محبت کریں گے تو کرم ہوگا. آج ہی ایک شخص نے مجھے ایک واقعہ بتایا, علامہ جلال الدین سیوطی علیہ رحمہ کی ایک فتاوی کی کتاب ہے, کیا نام تھا؟ الحاوی الفتاوی. اچھا, انہوں نے اس میں واقعہ بتایا, بڑا کمال کا واقعہ. کہتے ہیں شخص تھا مکہ مکرمہ میں رہتا تھا, تو وہ اکثر جو ہے وہ صرف حضور کی بارگاہ میں سلام کرنے کے لیے مدینہ شریف آیا تھا اکثر. اب ان دنوں میں تو نہ کوئی جی ایم سی تھی, نہ بسیں تھی, نہ ٹرین تھی, کیا تھی؟ گھوڑا, کھچر, اونٹ, یہ تھی. اور راستے بھی کیسے سر, ایسے تارکل والے روڈ بھی نہیں, کارپیٹ روڈ بھی نہیں. تو وہ اکثر آتا تھا صرف سلام کرنے حضور کی بارگاہ. 60 سال, ٹھیک ہے, 60 سال کے بعد کچھ ایسا ہوا کہ یہ حاضر نہیں ہو سکا, کچھ مجبوری ہو گئی. تو وہ اپنے کمرے میں بیٹھا تھا, تو نیند اور گنودگی اور بیداری کی, بیداری کی یہ ملی جلی کیفیت تھی. ایسے میں کیا دیکھتے ہیں کہ سرکار کو تشریف لائے, اور سرکار نے آ کر کہا تو نہیں آ سکتا تو کیا ہم تو آ سکتے ہیں. بھائیوں, بات ہوتی ہے محبت کی. یقین کرو اگر محبت کریں گے نا تو وہ محبت کا جواب محبت سے دیتے ہیں. وہ تو کہتے ہیں کہ میں تو اس پتھر کو بھی جانتا ہوں جو اعلان نبوت سے پہلے مجھ پر سلام کیا کرتا تھا. حضور پتھر کو نہ بھولیں, ہمیں بھول جائیں, ہم ان کا ذکر کرنے بیٹھنے میں کیا حضور کو نہیں پتا؟ اللہ کی عطا سے کیا وہ نہیں دیکھ رہے کہ کون میرا امتی ہے, کس حال میں ہے, کیوں میرا ذکر کر رہا ہے, کیوں مجھے یاد کر رہا ہے؟ تو کیا وہ کریم, وہ کریم ہمیں ایسے ہی چھوڑ دے؟ نہیں. آج اگر زندگی ان کے طریقے پہ گزاری, ان کو راضی کیا, قسم خدا کی دنیا بھی اچھی ہے, آخرت بھی اچھی ہے. اور یہ محفل ناز کا جو نا وہ جو حاصل کرنا ہے نا, جو وہ بھی ہم پا سکیں گے. ورنہ صرف اگر کوئی آیا ناز کا ناطے پڑی, آپ نے نظر دی, اس نے اٹھایا, یہ چل وہ چل, یہ حاصل نہیں. اپنے اندر تبدیلی لائیں پلیز. آپ جب یہاں سے جائیں نا, اب نیت کر کے جائیں. میں آپ کو پیاری پیاری نیت بتاتا ہوں, ٹھیک ہے؟ دیکھو میں آگے کی باتیں نہیں کر رہا ہوں, میں آپ کو بہت اسٹارٹنگ والی بات کر رہا ہوں. میں آپ کو وہ بات بتا رہا ہوں کہ اگر آپ وہ کر لو گے نا تو آگے مسئلے آسان ہو جائیں گے. آج میرے ساتھ مل کر سارے بھائی ہاتھ اٹھائیں سارے, اور یہ ارادہ کریں کہ میں کوشش کروں گا کہ ہمیشہ باوضو رہوں. کون کون کرتا؟ یہ کیا مشکل ہے؟
کتنی آسان بات بتائی میں نے آپ کو، آپ وضو سے ہوں گے نا تو نماز چھوٹے گی، سبحان اللہ، بھائی چابی ہوں گی نا آپ کے پاس تو تالا کھولنے میں دیر لگے گی، وضو نماز کی کنجی ہے، سبحان اللہ، اگر آپ نماز پڑھنا چاہتے ہیں تو کیا کرنا پڑے گا آپ کو، وضو، اور وضو کیا ہے، نماز کی کنجی، تو آج سے میرے ہر بھائی نے نیت کر لی دوبارہ مجھے خوش کرنے کے لیے، ہاتھ اٹھائیں نیت کریں کہ انشاءاللہ میں کوشش کروں گا کہ آج کے بعد میں وضو سے رہوں گا، جیسے ہی وضو ٹوٹے گی دوبارہ کروں گا، اور یہ حدیث پاک میں حضور نے فرمایا کہ روزے فرمایا کہ وضو کی حفاظت نہ کرے گا مگر مومن صالح، یہ حضور نے فرمایا کہ جو مومن صالح ہوتا ہے وہ ہمیشہ باوضو رہتا ہے، اور باوضو رہنے کی جو فضائل ہیں اللہ اکبر آپ پڑھ کے دیکھیں گے، اتنے فضائل ہیں، اتنے فضائل ہیں، بندہ کہے کہ میں وضو کروں، میں وضو پہ وضو کرتا ہوں، وضو ہو تو پھر بھی کروں، لوگ ٹھنڈی سردی ہوتی ہے لوگ کہتے ہیں یار پانی وہ ٹھنڈا ہے، اس میں زیادہ ثواب، زیادہ ثواب ملے گا، جتنی مشقت زیادہ اتنا ثواب، تو آج یہ طے ہوا پکی بات، وضو کر رہے پکا، اچھا ابھی تک اس شک سے نہیں پڑی، سچ بتاؤ ٹائم ہے ابھی تک اس شک سے نہیں پڑی، نہیں پڑی آپ نے بھی پڑھی، اچھا ضرور کوئی ایسا کوئی کام ہو گیا ہوگا کہ نماز نکل گئی، تو ابھی آپ نے جا کے پہلے کیا کرنا ہے، عشاء پڑھنا، کیا پڑھنی، یہ جو آٹھ دس لوگوں نے آٹھ اٹھائے تو کچھ لوگوں نے تو شرم کے مارے بھی اٹھائے ہوں گے، نہیں شرمانا تو کسی اور چیز میں شرما ہونا ہے، نماز پڑھنے میں شرما تو کمال ہو گیا، تو آج ابھی آپ کو جانے عشاء پڑھنی ہے، عشاء پڑھ کے پھر ان شاء اللہ آپ نے سونا ہے اور پھر فجر کے لیے اٹھنا ہے، اگر آپ نے فجر نہیں پڑھی نا جان بوجھ کر تو معاملہ گڑبڑ ہو جائے گا، ہاں یہ بتا دوں نا آپ، یہ نعت خوانی فرض یا واجب نہیں ہے، اس طرح سے نماز فرض ہے، آپ جاگتے رہے رات بھر اور صبح نماز بول تو یہ نہیں چلے گا، تو آج ہم نے کیا نیت کی، باوضو رہیں گے، اچھا باوضو رہنے کی برکت کیا ہے کہ نماز نہیں جائے گی انشاءاللہ، تو نماز کا بھی انشاءاللہ ہم نے اہتمام کرنا ہے، پانچ وقت کی نماز کا اہتمام کرنا ہے، اللہ تعالیٰ میری اور آپ کی آخرت اچھی کرے، دنیا بھی اچھی کرے، اللہ کسی کا محتاج نہ کرے، ہمارے والد صاحب کے لیے، میں اپنے والد صاحب کے لیے کبھی کبھی یہ پڑھتا رہتا ہوں لیکن روتا نہیں، تجدید حسن کے لیے نہیں پڑھتا،